الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. فیضان قرآن کے سلسلے میں حاضر ہیں، اور آج سورہ صافات کی آیت نمبر 90 سے قرآن پاک کا درس سنیں گے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ جاری تھا کہ آپ نے اپنی قوم کو پہلے توحید کی دعوت دی، اور اس کے بعد آپ نے انہیں عملی طور پر سمجھانا چاہا. قوم کا کوئی میلہ تھا، قوم وہاں جانے لگی تو ابراہیم علیہ السلام نے ایک عذر بیان کر کے آپ پیچھے ٹھہر گئے. پیچھے ٹھہرنے کے بعد آپ قوم کی عدم موجودگی میں بتوں کے پاس گئے اور انہیں جا کے توڑ دیا. یہاں پر آیت مبارکہ میں اسی کا بیان ہے. ارشاد ہوتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فتولوا عنہ مدبرین فراغ الی آلہتہم فقال الا تأکلون ما لکم لا تنفقون فراغ علیہم ضربا بالیمین. تو قوم کے لوگ ابراہیم کو پیٹھ دے کر پھر گئے. پھر ابراہیم ان کے خداؤں کی طرف چھپ کر چلے. پھر فرمایا بتوں سے، کیا تم کھاتے نہیں ہو؟ تمہیں کیا ہوا کہ تم بولتے نہیں؟ تو لوگوں کی نظر سے بچا کر ابراہیم دائیں ہاتھ سے انہیں مارنے لگا. یہ ان بتوں کو توڑنے کا واقعہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام بتوں کے پاس گئے اور جا کر بتوں سے مخاطب ہوئے کہ تم کھاتے نہیں ہو، تم بولتے نہیں ہو. یہ ایک تحقیر کا اظہار تھا ان کے لیے، اور ان کی بے کسی اور بے بسی کو ظاہر کرنا تھا، ورنہ بت تو نہ آپ کی باتیں سن رہے تھے نہ انہیں اس کا شعور تھا. لیکن آپ نے یہ باتیں کہہ کر اپنے دلی جذبات کا اظہار کر دیا. اس کے بعد آپ نے اپنے دائیں ہاتھ کے اندر کلہاڑا پکڑا اور اس کلہاڑے سے ان کو مارنا شروع کر دیا، ان کو توڑنا شروع کر دیا. کسی کی جو ہے وہ گردن کاٹ دی، کسی کے بازو کاٹ دیے، کسی کو درمیان سے کاٹ دیا. یوں جتنے بت اس بت خانے کے اندر تھے وہ آپ نے سارے کے سارے توڑ دیے. اور وہ جو کلہاڑا تھا وہ اس بت خانے کا جو سب سے بڑا بت تھا اس کے گلے کے اندر ڈال دیا، اور یہ آپ عمل کر کے واپس آ گئے. قوم اپنے میلے سے واپس آئی اور اپنے آ کر اپنے بت خانے میں گئی کہ جا کے ذرا بتوں کو بھی سلام کرتے جائیں. وہاں جا کے دیکھا تو منظر ہی عجیب کہ جن خداؤں کو صحیح سلامت بظاہر چھوڑ کے گئے تھے، کسی کا کان کٹا ہوا، کسی کی ناک کٹی ہوئی، کسی کا بازو ٹوٹا ہوا، کسی کا ہاتھ نہیں ہے، کسی کی ٹانگیں نہیں ہیں، کوئی زمین پہ گرا ہوا، کسی کے ٹکڑے ادھر ہیں، کسی کے ٹکڑے ادھر ہیں. اب جن کو وہ خدا مانتے ہوں اور ان کے ساتھ یہ سلوک ہو جائے تو ان کی کیا حالت ہوگی آپ سمجھ سکتے ہیں. تو قوم تو بپھر گئی، غصے میں بھر گئی، آپس میں بات کرنے لگی کہ یہ کون ہو سکتا ہے جس نے ہمارے بتوں کے ساتھ، ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ سلوک کیا. وہ قوم آپس کے اندر جب اس کے اوپر بحث کرنے لگی تو یہاں آیت مبارکہ کے اندر تو وہ پوری تفصیل یہاں نہیں بیان کی گئی، لیکن سورہ ابراہیم کے اندر موجود ہے کہ جب قوم نے آپس کے اندر بات کی کہ یہ کون ہے جس نے ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ کیا اور ان کو توڑ دیا، تو ایک کسی لوگوں نے کہا کہ یار ابراہیم نام کا ایک نوجوان ہے، وہ ہمارے بتوں کے بارے میں نا وہ اس طرح کی باتیں کر رہا تھا، یعنی صحیح باتیں نہیں کر رہا تھا ہمارے خداؤں کے بارے میں، اس کا نام ابراہیم ہے، نوجوان ہے. تو لوگوں کا فوراً ذہن چلا گیا کہ ہاں ہاں ابراہیم ہی اس طرح کی باتیں بھی کرتا تھا اور پھر اب ہمارے ساتھ میلے میں بھی نہیں گیا تھا. تو اب وہ سارے کے سارے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے. اس وہاں آنے کا اور آ کر جو ابراہیم علیہ السلام نے ان سے باتیں کی اس کا پھر اللہ تعالیٰ بیان فرماتا ہے. ارشاد ہوتا ہے، فَأَقْبَلُوا إِلَيْهِ يَزِفُّونَ قَالَ أَتَعْبُدُونَ مَا تَنْحِتُونَ وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ وَمَا تَعْمَلُونَ. تو کافر ابراہیم کی طرف
جلدی کرتے ہوئے آئے۔ ابراہیم نے فرمایا، اے لوگو، کیا تم ان کی عبادت کرتے ہو جنہیں خود تراشتے ہو؟ حالانکہ اللہ نے تمہیں اور تمہارے اعمال کو پیدا کیا۔ یہ ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کلام کیا۔ وہ قوم والے آئے، آ کر انہوں نے آ کے باتیں کی کہ تم نے توڑا، کیوں توڑا؟ تو وہاں بھی ابراہیم علیہ السلام نے بڑا خوبصورت کلام فرمایا ہے، اور وہ بھی سورہ ابراہیم کے اندر ہے، کہ جب قوم کے لوگ آئے اور انہوں نے آ کے کہا کہ اے ابراہیم، یہ ہمارے بتوں کے ساتھ تم نے یہ سارا کچھ کیا ہے، یہ ان کو تم نے توڑا ہے، تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑا خوبصورت جواب دیا۔ یہاں بھی اس کا کچھ حصہ ہے، کچھ حصہ وہاں پر ہے۔ آپ نے جواب دیا کہ بھائی، انہیں بتوں سے پوچھ لو، آخر تم انہیں خدا مانتے ہو، تو کوئی چھوٹی موٹی تو ہستی ہے نہیں، یہ اتنی بڑی ہستی کہ خدا ہے تمہارے لیے، تو انہیں سے پوچھ لو کہ ان کے ساتھ کس نے کیا۔ اب ساری قوم شرمندہ ہو گئی، کیونکہ ابراہیم علیہ السلام نے بات تو بڑی معقول فرمائی کہ بھئی ان کو خدا مانتے ہو، اتنا بڑا رتبہ دیا ہوا، تو کم از کم ان کو اتنا تو شعور ہونا چاہیے کہ تمہیں بتا سکے کہ ہمارے ساتھ کس نے سلوک کیا۔ اور اگر یہ بول بھی نہیں سکتے، سمجھ بھی نہیں سکتے، بتا بھی نہیں سکتے، اپنے آپ کو بچا بھی نہیں سکتے، تو خدا کس بات کے ہوئے؟ خدائی کے تو اس کے اندر دور دور تک کوئی ایک ذرہ برابر کو نام و نشان بھی نہیں۔ تو یہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کلام کیا، تو قوم نے شرمندہ ہو کر اپنے سروں کو جھکا لیا، اور اپنے اندر ہی اندر کہنے لگے کہ یہ تو بات نہیں کرتے۔ اب اس پر پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے مزید ان سے فرمایا کہ کیا تم ان چیزوں کی عبادت کرتے ہو جنہیں تم اپنے ہاتھوں سے تراشتے ہو، اپنے ہاتھوں سے بناتے ہو، کیا ان کی عبادت کرتے ہو؟ حالانکہ نہ ان بتوں نے تمہیں پیدا نہیں کیا، اللہ نے تمہیں اور تمہارے اعمال کو پیدا کیا۔ تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بڑے خوبصورت انداز کے اندر ان کو یہ بات سمجھا دی۔ یہاں پر یہ جو آیت مبارکہ ہے کہ اللہ نے تمہیں اور تمہارے اعمال کو پیدا کیا، یہ اہل سنت کے اس عقیدے کی دلیل بھی ہے کہ خیر و شر کا خالق اللہ تعالیٰ ہی ہے، یعنی تخلیق اللہ تعالیٰ ہی فرماتا ہے، خواہ وہ شے اچھی ہے یا وہ ظاہراً بری ہے یا وہ جو بھی ہے، تخلیق اللہ تعالیٰ کا کام ہے۔ لہٰذا ایک اسلام مسلمانوں کے اندر ایک فرقہ گزرا ہے جو یہ کہتا تھا کہ خیر کا خالق تو اللہ ہے لیکن شر کا نہیں۔ اسی طرح مجوسیوں کا یہ عقیدہ تھا کہ خالق خیر اور ہے، خالق شر اور ہے۔ تو یہ مجوسیوں کا عقیدہ بھی باطل تھا، وہ دو خداؤں کو ماننے والا تھا۔ اور مسلمان کہلانے والا جو صدیوں پہلے فرقہ گزرا ہے، جو یہ کہتا تھا کہ اپنے برے افعال کے خالق ہم خود ہیں، تو یہ ان کا کہنا بھی باطل ہے۔ خلق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتی ہے، بندہ فعل کا کاسب ہوتا ہے، خالق نہیں ہوتا، فعل کا کاسب ہوتا ہے۔ یہ میں نے علمی اعتبار سے چند جو ہے وہ جملے بول دیے، تاکہ جو اہل علم ہیں وہ ان باتوں کو سمجھ جائیں گے، اور آیت مبارکہ کی طرف بھی توجہ ہو جائے گی کہ یہ آیت مبارکہ ہماری دلیل ہے۔ عوام کے لیے ہو سکتا ہے یہ باتیں سمجھنا مشکل ہو، لیکن یہ علمی بحث ہے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ خالق اللہ تعالیٰ ہے، ہمارا بھی، ہمارے افعال کا بھی، ہمارے اعمال کا بھی خالق اللہ تعالیٰ ہے، لیکن جو ہم عمل کرتے ہیں وہ اپنے اختیار سے کرتے ہیں، وہ اپنی مرضی سے کرتے ہیں۔ میں بول رہا ہوں تو میں نے بولنا چاہا تو میں بول رہا ہوں، کوئی آدمی جھوٹ بولنا چاہے گا تو وہ جھوٹ بولے گا، ایسا نہیں ہے کہ بندہ تو کسی بھی صورت نہ جھوٹ بولنا چاہتا ہے نہ جھوٹ بولنے کا کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اسے بلوا کے ہی چھوڑتا ہے، مجبور کر کے بلواتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ اب جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے قوم کے سامنے واضح کر دیا کہ بتوں کو توڑنے والے وہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ان کو بتا بھی دیا کہ مقصد کیا ہے، مقصد ان کو سمجھانا ہے کہ یہ بے بس ہیں، لاچار ہیں، ان کی کوئی قوت نہیں، ان میں کچھ طاقت نہیں۔ لیکن آپ کو پتہ ہے آج کے زمانے میں بھی، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، کہ بت پرست اور مشرک لوگ بڑے جنونی ہوتے ہیں، اپنے جھوٹے خداؤں کے لیے یہ کسی کو زندہ جلا دینا بھی ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوتا، اور آج کے زمانے میں بھی ہوتا ہے۔ آج کے زمانے میں بھی ایسا ہے کہ بتوں کے خلاف کوئی بات کی، یا کسی جو جس جھوٹی چیز کو خدا مانتا ہے اس کے خلاف کوئی بات کہی، تو وہ لوگ زندہ جلا دیتے، زندہ جلا دیتے۔
تو انہوں نے بھی یہی پروگرام بنایا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے خداؤں کے خلاف باتیں کرتے ہیں، انہوں نے ہمارے بتوں کو توڑ دیا، ہم ان کو زندہ جلا دیں گے، ہم ان کو اتنی شدید سزا دیں گے، عبرتناک سزا دیں گے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے گا کہ آئندہ ہمارے بتوں کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا واقعہ بیان کیا، ارشاد فرمایا قالوا بنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين۔ قوم نے کہا ابراہیم کے لیے ایک عمارت بناؤ، پھر اسے بھڑکتی آگ میں ڈال دو۔ تو کافروں نے ابراہیم کے ساتھ فریب کرنا چاہا تو ہم نے کافروں کو نیچا کر دیا۔ کافروں نے اپنی طرف سے یہ کر لیا، انہوں نے ایک بہت بڑا الاؤ اور بہت بڑی آگ جلائی، اتنی بڑی آگ کہ دور دور تک اس کی گرمی کے آثار پہنچے، کیونکہ جنون تھا نا۔ حالانکہ معمولی سی بھی عقل ہوتی تو کم از کم اتنی بات تو ذہن میں آتی کہ ایک بندے کو جلانے کے لیے تھوڑی سی آگ ہی کافی ہوتی، ایک دو میٹر کے اندر بھی آگ جلا لی جائے اور کسی بندے کو جبرن پکڑ کے ہی اس میں ڈالنا ہے تو اس میں تو دو میٹر کی آگ ہی کافی۔ لیکن انہوں نے وہ وسیع و عریض قسم کی آگ جلائی اور کہا کہ ان کے لیے تو پوری ایک عمارت بناؤ، ایک بہت بڑا ایریا ہو، ایک بہت بڑا جگہ ہو اور وہاں پر یہ آگ جلائی جائے۔ اور جب وہ بالکل بھڑکنے لگے اور اپنی انتہا کو پہنچ جائے اور اس کے شعلے آسمانوں کو بلند ہونے لگے تو پھر ان کو اس میں ڈالو۔ اب انہوں نے تو اپنی طرف سے یہ سارا کچھ کر لیا، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو پکڑ بھی لیا، آگ بھی جلا دی۔ جب آگ بھڑک اٹھی تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو ایک منجنیق کے اندر، جیسے ہمارے ہاں آج کل کے زمانے میں کہہ لیں کہ جیسے توپ ہوتی ہے، تو انہوں نے بھی اس طرح کا ایک بہت بڑی مشین سی بنائی اور اس میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو رکھ کر انہوں نے اس کے ذریعے پھینکا، کیونکہ آگ اتنی بڑی تھی کہ اس کی تو کئی جو ہے وہ بہت دور تک تو اس کی حدت ہی جا رہی تھی، تو پھینکے کون، جو پھینکنے جائے گا وہ خود جل جائے گا۔ تو آگ جلائی اور دور سے آپ کو اس میں پھینکنے کے لیے انہوں نے ایک وہ مشین سی بنائی اور اس کے ذریعے آپ کو اس میں پھینکا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ انہوں نے تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف یہ سازش کی اور آپ کے ساتھ یہ سلوک کیا، لیکن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے رب نے ان کی مدد فرمائی۔ کیسی مدد فرمائی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا قلنا یا نار کونی بردم و سلام علی ابراہیم، ہم نے آگ سے کہا اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا، ٹھنڈی بھی ہو جا اور سلامتی والی بھی ہو جا۔ چنانچہ آگ جلتی رہی لیکن تپش ختم ہو گئی، گرمی ختم ہو گئی۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جنہیں آگ میں ڈالا گیا، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ایسے تھے جیسے ایک پرسکون جگہ میں، ایک پرسکون جگہ میں پہنچے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگ کو ان پر ٹھنڈا کر دیا، تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے یوں بچا لیا اور کافروں کی اس سازش کو اور اس منصوبے کو ناکام کر دیا۔ یہاں پر بہت سی باتیں ہیں، ایک بات تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کی مدد فرمائی، اور کیسی شاندار مدد فرمائی کہ عقل انسانی دنگ رہ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے پیاروں کی بعض اوقات ایسی مدد فرماتا ہے، انہیں اور خاص طور پہ اپنے رسولوں کے بارے میں وہ فرماتا ہے میرے اوپر لازم ہے، یعنی اپنے فضل و کرم سے لازم ہے رسولوں کی مدد کرنا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ رسولوں کی مدد فرماتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ آگ کا تو کام ہی جلانا ہے، لیکن ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام پہ ٹھنڈی ہو گئی۔ یہ ہم مسلمانوں کے اس عقیدے کی دلیل ہے، اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اشیاء کی بذات خود کوئی تاثیر نہیں۔ مثلا ہم پانی پیتے ہیں، پیاس بجھ جاتی، آگ شے کو جلا دیتی۔ پانی کا پیاس بجھانا اور آگ کا شے کو جلانا یہ ان کی ذاتی تاثیر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ان میں یہ تاثیر رکھی، یہ تاثیر رکھ کر ان کی ذاتی بنا دیا، وہ جدا ہے۔ لیکن میں جس ذاتی معنی میں کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بغیر اللہ تعالیٰ کی عطا کے ہی ان کی ذاتی تاثیر بن جائے، ایسا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتا ہے تو آگ جلاتی ہے، پانی پیاس بجھاتا ہے، اللہ تعالیٰ چاہے
तो पानी पीने से आग लग जाए और आग में जाने से प्यास बुझ जाए। ये अल्लाह ताला की शान है, अशिया की तासीर इरादा इलाही के ताबे। यहाँ पर ये जो वाक्या है, इस तरह के वाक्यात पर जो दहरिये हैं, जो खुदा के वजूद के मुनकर हैं, या जो नेचरी हैं, जो कानून फितरत को हर जगह मानते हैं, कानून खुदा को नहीं मानते हैं, जो अक्ल के मारे हुए हैं और अक्ल के परस्तार हैं, जो सिवाय लॉजिक और मंतिक और ज़ाहरी साइंस के कुछ और समझते ही नहीं, वो ऐसे वाक़यात पर फौरन इतराज़ शुरू कर देते हैं। लेकिन मैं हमेशा कहता हूँ कि ऐसी चीज़ों पर, मसलन आग में डाला जाए और आग ना जलाए, आग में डाला जाए और आग ना जलाए, इसका इनकार करना सबसे बड़ी जहालत है। अगर इसका सबूत है, जैसे यहाँ पर है आयत मुबारक में अल्लाह ताला ने आग को ठंडा कर दिया, जब इसका सबूत शरई मौजूद है, फिर इसका इनकार करना परले दर्जे की जहालत है। क्यों? इसलिए कि साइंसदान, मंतिक वाले, लॉजिक वाले, फितरत को मानने वाले, आँखों देखा ही मानने वाले, वो सब के सब ये तो कह सकते हैं कि ऐसा हुआ हमारी अब तक की तहकीक के मुताबिक ऐसा नहीं हो सकता, हमारी अब तक की तहकीक के मुताबिक ऐसा नहीं हो सकता। ये नहीं कह सकते कि ऐसा हो ही नहीं सकता, ये नहीं कह सकते कि ऐसा हो ही नहीं सकता। आज से मिसाल के तौर पे, आज से 1000 साल पहले अगर कोई शख्स ये कहता कि भाई एक बहुत बड़ा लोहे का मकान होगा जो हवा में उड़ेगा, लोहे का बहुत बड़ा मकान होगा, बिल्डिंग होगी जो हवा में उड़ेगी, तो 1000 साल पहले के जो साइंसदान है वो सारे के सारे, हो सकता है, इसका इनकार करते, मजाक उड़ाते, नहीं जी ऐसा हो ही नहीं सकता, ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन अगर वो ये कहते तो वो गलत होता। उस वक्त के साइंसदान, 1000 साल पहले के साइंसदान ये तो कह सकते थे कि यार आज तक हमारे मुशाहदे में नहीं आया, वो ये कह सकते थे हमने देखा नहीं, वो ये कह सकते हैं कि आज तक की हमारा इल्म और तहकीक और मुशाहदा है उसके मुताबिक ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन अगर वो साइंसदान ये कहते थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता, तो वो साइंसदान बातिल थे, मर्दूद थे, उनका कहना गलत था, झूठ था। क्यों? इसलिए कि हो गया, जहाज उड़ते हैं, लोहे की बिल्डिंग है पूरी, लोहे की बिल्डिंग है पूरी, हवा में उड़ती है। तो जो 1000 साल पहले के साइंसदान अगर इसके बारे में ये कहते कि ऐसा नहीं हो सकता, तो गलत थे या नहीं थे? तो साइंस ये कह सकती है कि अब तक की हमारी तहकीक और मुशाहदा और तजरिबात के मुताबिक ये काम नहीं हो सकता हमारे तहकीक के में, लेकिन ये नहीं कह सकते कि ऐसा हो ही नहीं सकता। अभी मिसाल के तौर पे वो एक गाड़ी है, पहले चांद पे पहुंच गई, अब एक नई गाड़ी बनाई, मुरीख पे पहुंच गई। आज से 100 साल पहले, 200 साल पहले अगर कोई ये बात करता कि जनाब हम एक गाड़ी होगी और चांद पे चली जाएगी, एक गाड़ी होगी और मुरीख पे चली जाएगी, तो साइंसदान उस वक्त ये तो कह सकते थे कि हमारे आज तक के तजर्बे, इल्म, नॉलेज, लॉजिक, डिस्कवरीज के मुताबिक ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन साइंसदान ये नहीं कह सकते थे कि ऐसा हो ही नहीं सकता। क्यों? इसलिए कि हो गया, मशीन चांद पे भी पहुंच गई, मशीन जो है मरीख पे भी खड़ी हुई है। तो साइंसदान सिर्फ अपने मुशाहदे और अपने इल्म का इनकार कर सकते हैं, ये नहीं कह सकते कि हो ही नहीं सकता। अब आ जाए आग की तरफ। आग, क्या ऐसा हो सकता है कि एक जिंदा इंसान को आग में डाला जाए, गोश्त पोस्त के बने हुए इंसान को आग में डाला जाए, आग ना जलाए? हो सकता है, आज तक तजर्बा ना हुआ इसका साइंसदानों के नसीब। लेकिन क्या साइंसदान ये कह सकते हैं कि ऐसा हो ही नहीं सकता? सवाल ही पैदा नहीं। ये कहेंगे तो ये साइंस के खिलाफ होगा, ये अकल के खिलाफ होगा, ये लॉजिक के खिलाफ होगा, ये खुद साबिका मुशाहदों और तजर्बों के खिलाफ होगा कि आप अपने इल्म और अकल की तो इनकार कर सकते हैं, लेकिन किसी शय के वकूअ का और किसी शय के मुमकिन होने का इनकार नहीं कर सकते। लिहाजा हो सकता है आज से 5 साल बाद ही को ऐसी इजाद आ जाए कि भाई एक इंसान को आग में डाला जाए और आग को किसी इस तरीके से उसके ऊपर कुछ टेक्निकल किया जाए, ना जलाए, बिल्कुल हो सकता है, 100% हो सकता है। तो अब अर्ज ये है कि अगर ये साइंसदान 2-4 साल के तजर्बों के बाद ऐसा कर सकते हैं, तो खुदा नहीं कर सकता? साइंसदान तो कर सकें,
تجربات کریں اور ایسی چیزیں بنا لیں کہ یا تو بندے پہ کچھ لگا دیں یا آگ پہ کچھ کر دیں، آگ کو ٹھنڈی کر دیں. تو سائنسدان تو کر سکیں، خدا نہ کر سکے؟ لا حول ولا قوت الا باللہ، کیسی بات ہے؟ خدا واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ تو تمہارا بھی خالق ہے، تمہارے کاموں کا بھی خالق ہے. تم تجربہ کر کے کچھ بناؤ گے، وہ اس کا بھی خالق اللہ ہی ہے، اللہ عز و جل ہی ہے. لہذا معجزات کا اور ایسی چیزیں جو قرآن سے حدیث سے ثابت ہوں، ان کا انکار نہیں کیا جا سکتا. تو یہ دہریوں سے متاثر ہو کر، یہ نیچریے سے متاثر ہو کر، یہ قرآن کی آیتوں میں گھما پھرا کے تعبیلیں کر دینا، نہیں اصل میں وہ یوں نہیں تو وہ یوں تھا، وہ یوں نہیں تو وہ یوں تھا، یہ اس طرح کی جو ہے یہ روش، یہ مسلمان کی روش نہیں ہے. اتنا بھی کافروں سے کیا مرعوب ہونا، ہونا نہیں چاہیے ویسے تو، لیکن ویسے میں ایک دوسرے اعتبار سے کہہ رہا ہوں کہ اتنا بھی کیا مرعوب ہونا کہ ایک اعتراض سنا قرآن سے انکار کر کے بیٹھ گئے، ایک اعتراض سنا اور قرآن کی آیت سے شرمندہ شرمندہ سے ہو کے سائڈ میں بیٹھے ہوئے. جیسے آج کل کے جو بیچارے تھوڑی بہت سائنس پڑھ لیتے ہیں تو کافروں کا ایک اعتراض ان سے برداشت نہیں ہوتا، ان کا تو جواب دے نہیں پاتے، قرآن کا انکار کر کے بیٹھ جاتے ہیں. ایسا نہیں، مسلمان کا ایمان اتنا بھی کچا نہیں ہونا چاہیے، اتنا بھی کمزور نہیں ہونا چاہیے کہ دو اعتراض ہوئے اور اسلام بھی ادھر سے ادھر ہو گیا، ایمان ادھر سے ادھر ہو گیا. نہیں، دنیا پوری کی پوری ادھر سے ادھر ہو جائے، مشرق سے مغرب میں ہو جائے، مغرب سے مشرق میں ہو جائے، جو مرضی ہو جائے، اللہ تعالیٰ نے جو فرما دیا وہ حق ہے، حق ہے اور حق ہے. اب اس کے بعد جب اب واقعے کا اگلا حصہ شروع ہوتا ہے، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آپ کو آگ میں ڈالا گیا، آگ بھی ٹھنڈی ہوگی، سلامتی والی ہو گئی، تو اب جب آپ اسے باہر نکل آئے تو آپ سمجھ گئے کہ اب یہ قوم ابھی ماننے والی نہیں، تو آپ نے اس علاقے سے ہجرت کرنے کا ارادہ کیا. اور آپ کے اوپر ایمان لانے والوں میں کون تھا؟ آپ کے بھتیجے حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام، جو خود اللہ کے رسول تھے، اللہ کے نبی تھے، یعنی ہیں، تو انہوں نے آپ کے ساتھ ہجرت کی، اور آپ کے ساتھ حضرت سارہ رضی اللہ تعالی عنہا تھی. اب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے، وقال انی ذاہب الی ربی سیہدین. اور ابراہیم نے فرمایا، بے شک میں اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں، اب وہ مجھے راہ دکھائے گا. یعنی ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں، یعنی رب کی خاص سرزمین شام کی طرف جانے والا. تو آپ نے ارض مقدسہ شام کی طرف آپ نے ہجرت فرمائی تھی، اور یہ چونکہ اللہ کے لیے ہجرت تھی کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی خاطر ہی آپ کو ہجرت کرنی پڑی تھی، تو اس کو الہ ربی فرمایا، میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں. تو اس سے پتہ چلا کہ جو کام اللہ کے لیے ہے، جو کام اللہ کے لیے ہے، تو اسے یوں بھی تعبیر کیا جا سکتا ہے کہ میں اللہ کی طرف جانے والا ہوں. اور چونکہ آپ کو راستہ پتہ نہیں تھا کہ جانا کدھر ہے، تو آپ نے فرمایا کہ میرا رب ہی مجھے راستہ بھی دکھائے گا، میں اس کے نام پہ نکلنا، اس کی خاطر نکلنا، تو میرا رب مجھے راستہ بھی دکھائے گا. تو چنانچہ پھر آپ ملک شام پہنچ گئے. اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک اور واقعہ یہ کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی عمر مبارک، جو عمر مبارک وہ 80 یا اس سے بھی اوپر ہو چکی تھی، اور آپ کی کوئی اولاد نہیں تھی، آپ کی کوئی اولاد نہیں تھی، تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اولاد کے لیے دعا کی. جو دعا کی اللہ تعالیٰ نے اس دعا کا بیان کیا، اور پھر اس کا صلہ کیا ملا اللہ تعالیٰ نے اس کو بھی بیان کیا. ارشاد ہوتا ہے، رب ہب لی من الصالحین فبشرناہ بغلام حلیم. اے میرے رب، مجھے نیک اولاد عطا فرما، تو ہم نے اسے ایک بردبار لڑکے کی خوشخبری سنائی. ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی کہ اے اللہ، مجھے نیک اولاد عطا فرما، تو اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہم نے اسے خوشخبری سنائی ایک بردبار لڑکے کی، قوت برداشت والے لڑکے کی، جس میں حلم ہوگا، بردباری ہوگی، قوت برداشت ہوگی، ہم نے ایسے لڑکے کی اسے خوشخبری سنائی. یہ بردبار، یہ قوت برداشت والا کون ہے؟ یہ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام. کیونکہ جب ذبح کی باری آئی تھی تو قوت برداشت کا مظاہرہ کس نے کیا تھا؟ حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام. تو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ تبارک و تعالی نے خوشخبری عطا فرمائی. یہاں پر یہ بھی پتہ چلا کہ نیک اولاد کے لیے دعا کرنا اللہ کے نبیوں کی سنت ہے.
حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ یہاں ہے، اسی طرح حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ بھی قرآن پاک میں موجود ہے کہ حضرت زکریہ علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی دعا کی تھی کہ اے اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما، تو حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی بشارت دی گئی اور حضرت یحییٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوئے۔ اسی طرح حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی والدہ نے بھی دعا مانگی تھی، منت مانگی تھی، تو حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئی۔ ان کے ذہن میں تو لڑکے کی دعا تھی، اللہ تعالیٰ نے ان کو لڑکی عطا فرما دی، لیکن فرمایا کہ یہ جو لڑکی ہے یہ اس لڑکے سے بھی بہتر ہے جو تم مانگ رہی ہو۔ تو صالحین اور اللہ تعالیٰ کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام یہ نیک اولاد کے لیے دعا مانگتے تھے، لہذا اولاد کے لیے دعا مانگنے میں کوئی حرج نہیں، بلکہ یہ دعا ہے، دعا عبادت ہے۔ دعا تو دعا ہی ہے نا، دعا تو عبادت ہی ہے، خواہ وہ اولاد کے لیے مانگی جائے یا رزق کے لیے مانگی جائے۔ یہ ایک بڑی خوبصورت بات ہے کہ ہم بھلے مال ہی مانگے تب بھی ثواب ملے گا۔ مثال کے طور پہ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں کہ یا اللہ مجھے 50 لاکھ روپے عطا فرما دے، یا اللہ مجھے 50 لاکھ روپے عطا فرما دے، یہ 50 لاکھ تو نہیں ہے لیکن پھر بھی مجھے دعا مانگنے کا ثواب ملے گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ میں اللہ تعالیٰ سے مانگ رہا ہوں اور دعا مانگ رہا ہوں، دعا عبادت ہے، تو دعا جو عبادت ہے اس کا تو مجھے ثواب ہی ملے گا نا، بھلے میں 50 لاکھ روپے کی دعا مانگ رہا ہوں۔ تو اولاد کی دعا مانگنا یہ محبوب ہے، یہ پسندیدہ ہے، یہ جائز ہے، نبیوں کی سنت ہے اور ثواب ہے۔ نیک اولاد کی دعا مانگی جا سکتی ہے اور انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے ثابت ہے۔ اور یہ جو الفاظ مبارکہ ہیں اس کو جو علماء ہیں، جو اکابر اس تعویذات اور دم اور دعاؤں کے شعبے کے جو اہل علم ہیں، وہ ان الفاظ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ اگر ان کو بکثرت پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ صالحہ عطا فرماتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ لڑکا عطا فرمائے گا اور نیک لڑکا عطا فرمائے گا۔ تو یہ جو الفاظ ہیں، ربی حب لی من الصالحین، ربی حب لی من الصالحین، اگر ان الفاظ کو پڑھا جائے اور اس کی بلے روزانہ تسبیح کر لیں، پوری تسبیح کر لیں، لیکن دعا کی نیت سے کرے کہ یہ دعا مانگ رہے کہ اے اللہ ہمیں نیک اولاد عطا فرما، اے اللہ مجھے نیک اولاد عطا فرما، یہ تسبیح کریں، انشاءاللہ اللہ عز و جل کرم فرمائے گا۔ تو حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش ہوئی۔ اب اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی پیدائش ہوئی، پھر اس کے بعد کا بھی ایک واقعہ ہے، وہ یہاں نہیں ہے، وہ سورہ ابراہیم کے اندر 13ویں پارے کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اے ابراہیم اپنی بیوی اور اپنے بیٹے کو بیابان میں چھوڑ کے آ جاؤ، جنگل بیابان میں چھوڑ کے آ جاؤ، صحرا میں چھوڑ کے آ جاؤ۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت ہاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ دو بیویاں تھیں، یہ یاد رکھیے گا، حضرت سارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں یہ حضرت اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ، اور حضرت ہاجرہ حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی والدہ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ ہاجرہ اور اسماعیل ان دونوں کو صحرا میں چھوڑا، ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام چھوڑ کے آ گئے، اور یہ وہ جگہ جسے ہم مکہ مکرمہ کہتے ہیں، مسجد حرام شریف کہتے ہیں، مسجد حرم کہتے ہیں، لیکن یہ چٹیل میدان تھا، خالی میدان تھا، ریتی، تو یہ وہاں پر چھوڑ کے آ گئے۔ وہاں پر پھر پیاس کا معاملہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے وہاں سے زمزم کا پانی جاری کر دیا، اور پھر اس کے بعد وہاں آبادی ہو گئی، اسماعیل علیہ السلام وہاں پر جو ہے وہ نوجوان ہو گئے، 16-17 سال کی عمر کو پہنچ گئے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ایک عمر کو پہنچے، اب اس کے بعد اگلا واقعہ شروع ہوتا ہے۔ اب وہ کیا ہے؟ وہ ارشاد ہوتا ہے، فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدني ان شاء الله من الصابرين۔ پھر جب اسماعیل ابراہیم کے ساتھ کوشش کرنے کے قابل عمر کو پہنچ گیا تو ابراہیم نے فرمایا، اے میرے بیٹے، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں تجھے ذبح کر رہا ہوں، اب تو دیکھ کہ تیری کیا رائے ہے۔ بیٹے نے کہا، اے میرے باپ، آپ وہی کریں جس کا آپ کو حکم دیا جا رہا ہے، اگر اللہ نے چاہا تو عنقریب آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے۔ یہ وہ آیت مبارکہ ہے جو حضرت اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام کی مشہور زمانہ
قربانی کے بارے میں بتاتی ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے خواب دیکھا، آپ اپنے بیٹے کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر رہے ہیں۔ اب آپ نے جب یہ خواب دیکھا تو چونکہ آپ اللہ تعالیٰ کے نبی اور نبی کا خواب وحی ہوتا ہے، نبی کا خواب بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی ہوتا ہے، نبی کے خواب میں بھی شیطان مداخلت نہیں کر سکتا۔ جیسے ہم لوگ ہیں نا، ہم تو اچھے خواب بھی دیکھتے ہیں، برے بھی دیکھ لیتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے نبیوں کا یہ معاملہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نبیوں کے خواب سچے ہوتے ہیں اور خدا کی طرف سے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی وحی ہوتے ہیں، یعنی وہ بھی وحی کی ایک صورت ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جب خواب دیکھا کہ میں اپنے بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، وہ سمجھ گئے کہ حکم الہی یہ ہے کہ میں اپنے بیٹے کو اللہ کے نام پہ قربان کر دوں۔ تو آپ بیدار ہوئے، اپنے صاحبزادے کے پاس تشریف لائے اور فرمایا کہ اے بیٹے اسماعیل، میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں۔ بتانے کا مقصد کیا؟ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ چونکہ بیٹا بھی انتہائی سعادت مند ہے، صالحین میں سے ہے، نبوت کے مزاج کو سمجھتا ہے، تو وہ سمجھ جائے گا کہ میں جو اپنا خواب بتا رہا ہوں اس کا مطلب یہ ہے کہ میں اسے یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ کا حکم یہ ہے۔ آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ مجھے خدا نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں ذبح کروں، آپ نے کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں۔ اب بیٹا نبی کا بیٹا ہے اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کے نبی بنے، تو وہ فوراً سمجھ گئے کہ یہ حکم الہی ہے۔ تو انہوں نے آگے سے جواب بھی وہی دیا جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مطلوب تھا اور جو اسماعیل علیہ السلام کی شان کے لائق تھا۔ انہوں نے جواب دیا، یا اب اتفعل ما تو عمر، والد گرامی آپ کر گزریے جو آپ کو حکم دیا جا رہا ہے، جو آپ کو فرمایا گیا، آپ کر دیں، ذبح کر دیں مجھے۔ ستاچی دونی انشاء اللہ من الصابرین، اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے ان قریب صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے، مجھے صبر ہی کرتا پائیں گے۔ اب غور کریں، 14-15 سال کا بچہ ہو، 14-15 سال کا لڑکا ہو، اور اسے یہ کہا جائے کہ تمہیں ذبح کرنا ہے، آگے سے کیا جواب دے گا؟ آج کے زمانے میں ذرا غور کریں۔ لیکن یہ نبوت کا گھرانہ ہے، یہ ابراہیم علیہ السلام کی تربیت ہے، یہ نبی کی نظر کا فیض ہے، یہ وہ ہیں کہ جن کو خدا نے نبی آگے بنانا ہے، اسماعیل علیہ السلام یہ وہ ہیں۔ ان کا آگے سے جواب دیکھیں کہ وہ جواب کیا دیتے ہیں، کہ آپ مجھے ذبح کر دیں، مجھے صبر کرنے والا ہی پائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اس سے بڑھ کر صبر کا اور کیا مقام ہو سکتا ہے؟ ایک بندہ دشمنوں کے مقابلہ کرنے کے لیے جاتا ہے، اس میں بڑا صبر ہوتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ ہو سکتا ہے میں مارا جاؤں، ہو سکتا ہے میں شہید ہو جاؤں، ہو سکتا ہے میں کٹ جاؤں، پھٹ جاؤں، مر جاؤں، کچھ بھی ہو جائے، لیکن یہ بھی احتمال ہوتا ہے کہ بچ جاؤں۔ لڑائی میں جاتے ہیں، بچ کے واپس بھی آ جاتے ہیں، کچھ بھی زخم بھی نہیں آتا، لیکن یہاں تو کنفرم ہے شہید، اس کا احتمال ہے کہ جب جنگ میں جا رہا ہے تو بچ جائے، ہو سکتا ہے شہید ہو جائے، 50-50% چانسز ہیں، کچھ کم زیادہ ہو سکتا ہے۔ لیکن یہاں جو بیٹا اپنے منہ سے کہہ رہا ہے کہ لٹائیں اور ذبح کر دے، چھری چلا دے، کون سا چانس ہے کہ بچ جائیں گے؟ کوئی نہیں، نو چانس فار سروائیو۔ لیکن اسماعیل علیہ السلام اس کے لیے تیار ہے۔ چنانچہ اب کیا ہوا؟ اب اللہ تعالیٰ اگلا واقعہ بیان فرماتا ہے، ارشاد فرمایا، فلما اسلما وتلہ للجبین وناديناه ان یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا انا كذلك نجزی المحسنین ان هذا لهو البلاء المبین وفديناه بذبح عظیم۔ فرمایا، تو جب ان دونوں نے ہمارے حکم پر گردن جھکا دی اور باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا، اللہ اکبر، اور باپ نے بیٹے کو پیشانی کے بل لٹا دیا، اور ہم نے ابراہیم کو ندا فرمائی کہ اے ابراہیم، بے شک تو نے خواب سچ کر دکھایا، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی صلہ دیتے ہیں، بے شک یہ ضرور کھلی آزمائش تھی، اور ہم نے اسماعیل کے فدیے میں ایک بڑا ذبیحہ دے دیا اور اسے بچا لیا۔ تو یہ پورا واقعہ کہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام نے اپنی گردنوں کو
حکم الٰہی کے سامنے جھکا دیا۔ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسماعیل علیہ السلام کو زمین پہ لٹا دیا، لٹانے کے بعد چھری پھیرنے لگے۔ جب وہ وقت آ گیا کہ آسمان و زمین کے فرشتے حیرت زدہ ہو جائیں کہ یہ کیا ہو رہا ہے، بڑھاپے کی دعاؤں کے اندر جو بیٹا عطا کیا گیا، اکلوتا بیٹا، اس کو ذبح کرنے کا حکم ہو رہا ہے، اپنے ہاتھوں سے اس کی گردن پہ چھری چلانے کا اور اس کا خون بہانے کا حکم ہو رہا ہے، فرشتے بھی حیرت زدہ ہوں گے۔ آسمان و زمین نے یہ منظر کبھی نہ دیکھا ہوگا، فلک حیران ہوگا، زمین کی مخلوق کو کبھی ایسا کبھی مشاہدہ ہوا نہ ہوگا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب چھری چلانے لگے تو اللہ تبارک و تعالی نے ندا فرمائی، اے ابراہیم تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا۔ سبحان اللہ، اللہ تعالی ان کے اس فعل کی تحسین فرما رہا ہے، ان کے فعل کی تحسین فرما رہا ہے کہ تو نے اپنے خواب کو سچا کر دکھایا، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی صلہ دیتے ہیں جیسا تمہیں عطا کریں گے۔ جنت سے اللہ تبارک و تعالی نے ایک ذبیحہ بیچ دیا، ایک مینڈا بیچ دیا، جو اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی جگہ پر ذبح ہو گیا، اور اللہ تبارک و تعالی خود اس امتحان کے بارے میں فرماتا ہے، ان ھذا لھو البلاء المبین، بے شک یہ ضرور کھلی آزمائش تھی، بے شک یہ ضرور کھلی آزمائش تھی۔ تو یہ آزمائش تھی جو حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی ہوئی، اور جس کے اندر وہ پورے اترے، باپ بھی اس آزمائش میں پورا اترا، بیٹا بھی اس آزمائش میں پورا اترا۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے پھر کیسا صلہ عطا فرمایا، خود ارشاد فرمایا، وَتَرَكَنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ كَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ إِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم نے بعد والوں میں ابراہیم کی تعریف باقی رکھی، ابراہیم پر سلام ہو، ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی صلہ دیتے ہیں، بے شک ابراہیم ہمارے اعلیٰ درجے کے کامل ایمان والے بندوں میں سے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صلہ عطا فرمایا کہ ان کی شانیں آج تک بیان ہوتی ہیں، آج 4000 سال سے زیادہ ہو چکے ہم یہاں پر ان کی شانیں بیان کر رہے ہیں، اور رہتی دنیا تک، خاص طور پہ عید الاضحیٰ کے دن آتے ہیں، ہر طرف ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام آ جاتا ہے، ہر زبان کے اوپر ابراہیم و اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کا نام آتا ہے۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تعریف جو ہے یہ بعد والوں کے اندر باقی رکھی، اور خدا نے خود فرمایا ابراہیم پر سلام، ابراہیم پر سلام ہو۔ سبحان اللہ، ابراہیم پر سلام، ہم بھی نماز کے اندر درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، تو کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ہم یہ الفاظ ادا کرتے ہیں۔ تو فرمایا کہ ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی صلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے تھے۔ یہاں پر ایک میں صرف چیز عرض کروں گا، وہ یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے جیسے خواب دیکھا بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں، تو اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کی کوشش فرمائی، یہ نبیوں کے لیے۔ اگر آج کوئی خواب میں دیکھے کہ اسے حکم دیا جا رہا اپنی اولاد کو ذبح کر دو یا اپنے فلاں رشتہ دار کو ذبح کر دو، تو آج کے زمانے میں یہ جائز نہیں کہ اس کے اوپر کوئی عمل کرے۔ نبیوں کے خواب قطعی وحی ہوتے ہیں، حکم خدا ہوتے ہیں، لہذا وہ تو اس پہ عمل کریں گے، لیکن ہم اگر ایسا کوئی خواب دیکھیں تو ہم اس پہ عمل نہیں کر سکتے، خلاف شرع خواب دیکھیں گے ہم عمل نہیں کر سکتے۔ تو یہ جو ایسے بعض اوقات واقعات ہو جاتے ہیں کہ لوگ بول دیتے جی کہ اپنی اولاد کو ذبح کر دیا اور بول دیا میں نے خواب میں دیکھا تھا، تو یہ نفسیاتی مریض ہوتے ہیں، اور اس طرح کے خواب شیطان کی طرف سے ہوتے ہیں، اور شیطان ہی جو ہے وہ اس طرح کی ان سے حرکتیں کرواتا ہے۔ اور یا یہ ہے کہ اگر ایسا خواب حقیقتاً صحیح بھی ہو تو اس کی تعبیر یہ نہیں ہوتی، مثال کے طور پہ کسی نے دیکھا کہ اس نے اپنے بیٹوں کو ذبح کر دیا، تو اس بندے کے حق میں اگر اس کی صحیح تعبیر بھی دی جائے تو یہ ہو سکتا ہے کہ بھئی وہ اپنے بیٹوں کو اللہ کے دین کے لیے وقف کر دے، اپنے بیٹوں کو علم دین کے لیے، تبلیغ دین کے لیے وقف کر دے، تو قربانی سے مراد ہے اللہ کی راہ میں ان کو وقف کر دینا، چھوڑ دینا، یہ مراد ہو سکتا ہے، یعنی اگر کوئی خواب دیکھے۔ لیکن بھی نہیں اس کا یہی مراد رہنا کہ ذبح کرنے کا حکم ہے ذبح ہی کر دے، یہ حرام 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 اور شدید گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مبارکہ، اسوہ حسنہ پر چلنے کی، اور ہر حکم الہی کے سامنے اپنی گردنوں کو، اپنے سروں کو جھکا دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔